بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب ہم اتحیات میں بیٹھتے ہیں، اتحیات پڑھتے ہیں نماز میں بیٹھ کر، تو اس وقت جو حلقہ بناتے ہیں اشہد اللہ کے وقت، جو انگلی اٹھاتے ہیں گراتے ہیں، اس کا کیا طریقہ ہے، کیسے کرنا چاہیے، اس کا صحیح طریقہ کیا ہے، کیسے حلقہ کیسے بنائیں گے، انگلی کیسے اٹھائیں گے، کدھر اٹھائیں گے، میں انشاءاللہ مکمل تفصیل سے بتاؤں گا. کتابوں میں مسئلہ لکھا ہے، ضرورت پڑے آپ کتابوں سے رابطہ کریں، مجھ سے رابطہ کریں، کیونکہ میں جو بھی مسئلہ بتاتا ہوں وہ کتابوں سے ہی بتاتا ہوں، اپنی مرضی سے اپنی خوشی سے نہیں بتاتا ہوں، ہر مسئلہ کتابوں میں موجود ہے. تو بہر کیف مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ حلقہ بنائیں گے اتحیات میں جو ہے انگلی سے اشارہ کرنے کے لیے، تو اس کے لیے دو تین طریقے حدیث میں آئے ہیں جو بہتر مناسب، جن کو عامۃ الفقہا نے، عام فقہا نے جن کو لیا ہے، خاص کر علماء دیوبند نے جس طریقے کو اپنی کتابوں میں لکھا ہے، وہ طریقہ آپ کو بتا رہا ہوں جو بہتر اور مناسب ہے. یہ اکثر کتابوں میں اکثر فقہا اسی کو ہی نقل کرتے ہیں جو آپ کو بتا رہا ہوں. اس کے علاوہ دوسرے بھی طریقے ہیں، ایسی بات نہیں ہے، دوسرے بھی طریقے ہیں، لیکن میں جو بتا رہا ہوں یہ بھی صحیح ہے، اور یہ اکثر فقہا، اکثر علماء نے اس قول کو لکھا ہے، اس طریقے کو لکھا ہے. وہ کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ یہ جو تین انگلیاں ہیں، یہ جو تین انگلیاں، ایک دو تین، ان تین انگلیوں کو اس طرح کریں گے، ملائیں گے، پھر انگوٹھے کو، انگوٹھے کو ان تین انگلیوں میں سے اس انگلی کے ساتھ ملائیں گے. دیکھیے اس طرح کریں گے. اب اس طرح کرنے کے بعد یہ جو دو انگلی ہے اس کو بند کریں گے. دیکھیے میں آپ کو اچھے سے بتا رہا ہوں، یہ جو دو انگلی ہے اس کو بند کریں گے، یہ دو انگلی، اور اس کو ملائیں گے، اور اس کو ایسے کریں گے. اب یہاں مثال کے طور پہ یہ جو ہے آپ کا، یہ جو ہے آپ کی ران ہے، آپ یہاں پر رکھے ہوئے ہیں، تو اس طرح اٹھائیں گے، اور اٹھائیں گے کدھر، انگلی جو اشارہ کریں گے آسمان کی طرف اٹھاتے ہیں بعض حضرات، یہ غلط ہے، اٹھائیں گے آپ قبلے کی طرف، قبلے کی طرف اشارہ کریں گے اور پھر اس کو گرا دیں گے. یہ آپ کے لیے سب سے بہتر اور مناسب، سب سے اچھا طریقہ ہے. اللہ تعالیٰ صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.